عیسیٰ علیہ السلام نے میں حضرت سے سورہ زخرف کے نہ بندوں سے آتا علم نالے آخری خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر کرے سورہ قلم کے دویم آیات نعمتوں ذریعہ انبیاء سر ذکر کرے انبیاء علیہ السلام عموماً خصوصاً سوکل انعم اللہ علیہ بل مثلاق و انبیاء و پسی عام صحابے کرام ذکر کری بے نام سرا سورۃ آل عمران یو صدر آیت کی فاصبحتم بنعمتی اخوانا دا اللہ نعمت پتا کو بانے شو نتا سورون ارون شوائے نعمت پچاو شو صحابے کرام دشتر دا قرآن نعمت ارد ذکر کرے دی اتلاف و دمین محبت تک صحابہ کرام سوک دی انعم اللہ علیہ حضرت صحابین میں بگیا غصتے رہے سورت احزاب کے وہ درشاد انعم اللہ علیہ وانعمت علیہ سوک و زید بس سوک دی شہداء فی سبیل اللہ سورت اہل عمران کی یو سلیو آیات کی لئے آیت الشہداء یستفیون بنعمت من اللہ اللہ بنعمتوں خوش آلے شہداء داٹھو لے راجہ مکنی لیا کوئی آیت کی مسلور عنوانا دو سورت نسان نحش پید آیت انعم اللہ علیہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین اللہ علیہ وسلم تفسیر کی وائیو صدیقین شہداء والصالحین وہی صحابہ ہوتا تھا درے مراتب دائی ذکر کری صدیقیت دے مرتبہ دا ابو بکر صدیق شہداء شہداء دی اور خصوصاً مرتبہ دا عمر عثمان علی تدریع علی شہداء دی گا صالحین سے ٹول صحابہ کرام خبر بصیر کرول سے انعام تعلیم سوگری انبیاء و صحابہ کرام خبر آسان ہے بزائمہ جدا بسوک مرادی ہے یا بو عزم مرادی بل بو عزم نصرات والذین انعمت علیہم سمانش اللہ عرض پیغمبران اللہ عرض صحابہ بس دیتا سید اللہ عرض دیتا مستقیم اللہ عرض جدی تاریخ پہ حدیث کے مشتقن حدیث شرح حضرت قرآن آ حدیث سے صحیح حدیث الفرق سے اور دوئی یہودو کی یو او یارڈلی پیداش ہوئی نصاروں کی دو او یارڈلی پیداش ہوئی اشتبائی کی خدائی میاں سے تل خواڑی پتہ ہو لگی دے ازدانی نوی شتا تو بیٹھا اس میں بمکی نشتا حد پتی و مت کی وہ اتری او یارڈلی جوڑی درے فرات درے ویا فرات حکم سے کلہم فی ناری اللہ واحدہ داٹو لیٹ ڈالی باور تزی ما سوا دیا ہونا فی النار ماندار بیا حدیث ماندار فی النار اما ابدا بالخلود او بغیر الخلود اگر ڈالی و دو قسمی کنا دچار بیدات کفر شرک تبر سیدن کی نابا میں شب اور کی دچار بنی رسی لی تک دا ہمیشہ بنی لیکن اور تبزی دکھا آیت فرق البدع مراد دائے فرق ونصر ہے آدھی چزان تا مومنان ہوئی اور حال دارے زان تا امتیان ہوئی اور تفرق جو کری دا کی دیت صاحبوں نے خلاف شی اخکار کافر نہیں مراد اور دیر ڈلی نہیں بیا کارا انکار چکے صحابہ کرام تپوس کو
دا یو ڈلے سے نجات ہوئی کر دا وسو کی صحابہ دیتے حاجت نہیں کر جن طاقت دو یا ڈلے بیان کا وسو سو کی ارے تو بس مقصد ہو چاہے یو ڈلے معلوم پکاری سپاہی سر نجات حاصل ہی آسوک دیا وہ فرمائے مانا لے و صحابین پسا کی دا قل عمل چپائے بان زروان موزما صاحب روان بس دو ذکر کر طریقہ دا نبی اور طریقہ دا صحابہ بس دیتے دنجات لاوے لے گیا شاہ اللہ حجت اللہ کی ندی اور تشریح گئی حجت اللہ والد اور الفقہ الناجیہ فرقے ناجیہ اس تو اما خلق دی چی یا خزون من اعتقادا وعملا بما ظہر من کتاب اللہ تعالی و سنت عقید و عمل کے قرآن سنت ظاہر بسیدی دیر فرقے ناجیہ ہوئی سو پاگلان راپاسی ہوئی ظاہر تو قرآن سنت پر زین کافر کی گئی ہوئی بسائر دڑاوے کے لیے گئی جب ظاہر تو قرآن سنت پر سیتن داد اصول تو کفر نہیں دار سبرائے جوڑا کرے بس جے کہ کبرا سو پانی جدا عائشہ سے لینا باب سما نفی سما موتا کی تمسک کرے پہ ظاہر دا قرآن نام شاہ نتیجہ بستا سشما تسو منطق ہم گل آئے گا سبرا کبرا یو دے گی بچے تھے دا سلی گلی ساہی لی گلی انسائی سو گلی سی پہ ظاہر دا قرآن سنت پہ سبا نزی نانا فرقہ ناجی ہوئی دے سی پہ ظاہر دا قرآن سنت پہ سبا نزی تاہیرنو پہ سبا نزی مگر دا قرینے پہ مقام ضرورت کو موقع دغے کے پیارے کی شہر اللہ ہر چیز پھر تب غیر نہ زیادہ آری جو خالف نا عقیدت سلف عن سلف عقیدت و عملا دا سلف صالحین دا عقیدت دا عمل نہ مخالفین دا غیر نہ جیش ہوئی اوز پٹے کی بورے خان دی من حاج سلف صالح مخان دا دا نجات لار دا سو ایمان علی و اصحابی دی تو یہ نام تالے ہیں دلیل سے بریبان نے آخرک سرائی طریقہ سنت نبی خلاف لا دلیل مشترے دسام کرام کرام تو طریقے نے خلاف لا ناغیب تو سراط مستقیم نے لکھی خاندان نے استقامت اہل سنت و جماعت تو دنشے لکھے بلکہ اسی بدع بدعتی شرکی کفر اور حدیث دلیل بریوان چورے اصحابم حجت تے دین کے ہم بشرتوں سرا پس در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قول عمل صحابی کا حجت تے دائیں درجات دیا خپل خپل بیاد دیو فیضہ ہو گورا نہ سول قرآن اختصار نہیں کہو صراط المنعم علیہم بریلو گا صراط المنعم علیہم دم اوگا دیبانا چاہے لذین آنم دالیہم دیکھ فیدہ دار اللہ تعالیٰ تے صریح نسبت دینا در خلق کو کرے ولی عظمت دفائل درالت کی بعظمت دفیل بان تاغلی چاہے اللہ تعالیٰ پہ نام کرے یا اللہ تعالیٰ پہ نام کرے دلال کی بعظمت نبی و صحابہ اور دلال کی بعظمت نعمتوں دے احسان مدار اور دے نعمت معنی مخی من ثابت ہے نعمت حقیقی اس صرف دلال طرف نہیں نسنا دغت کا حقیقت انعم تعالی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین
ترکیب کی مفسرین لکھی دو خبریں، نہ لیا بدل لے آیا صفت تھے، صفت مانے گا بےزئی وغیرہ کے تراج نہیں، غیر کو بڑے اضافت سر نہ مارے تو کی اوم کے اللہ جی نام تارے مارے پر بےزائی جواب نے کڑی غیر و مصرف کی جگہ جواب سکے دا جواب دی بغیر المقلدین کے نہیں کہیں لکھی ہوئی دا غیر مقلدین دی ڈیرا سدا ہوا ہے ڈیر سٹ نندے لال کے ہو جی پرشتارے نے ڈیرا خبر غیر المقلص تو ہی مقابل کی دوسری کرے یا مشتہد ہوئی یا متبع ہوئی بل مان تو تو فیضا تو تم صفت کہ غیر مقلدین دی غیر مقلد یا مشتہد امن مشتہد نشو کے علم نم کم دی متبع پکا دے گا دادی کو بدے کستان میں آ دے اب غیر المقلدین لفظ بولے مقابل دوستی نہیں کرنا بے سرا نہ کرا مارے پڑی اڑی گی لگا غیر منصرف پوشان تھا خیال نہ کی گنزل وہ کی اور حالدار سے جان طے کہی گیا اور غور دار سے غیر بدل لے تعلق ہی نام تالے ہمت ہاں غور مائر بدل لے عام لکھ وہ ابن قائم بدایت تفسیر کی بدری بدری طریقوں والے مرد کرے بدلیت والے بدایت تفسیر کی نزگم والی برعکس وہ رضا چرا صفت دے اول قول وہ صفت واقعی کے دیش حسنگ صفت دے صفت موزحا یا صفت مادحا اور اللہ دینا نام تالے ہم کے علت ابہام اصل جو ہمیں چینامات دنیا جاتے وضاحت دیو بننا دنیا والا خلق ہو موضوع الہم خلق دی آنے آتے یا الذین آمنوا علیہم کے مخیرن کو تخصیص سے بکے خاص انعامات والے دی غیر الموضوع الہم تو صفت ماں دیا ہوئی آئے تو صفت ثبوتی ہوئی دیر صفت سلمی صفات ثبوتی اصلی انعامات الہی صفات سلبی سری دا غضب و دا ظلال نبش دادا الذین صفات مقصود بنے گا استف الحم مکم چلین نام تلحم کے کافران فاسقان چل داخل نشی کل اعتبار صفائے مخصصہ لے والے کی چلین نام تلحم عام مانا والے کا نہ تعمیم تاجت نشت پائے گی ابہام بکی نشتہ نہ غرض آئے چیز صفت مادحہ دے امکی علم اضافت سر دے معرفت کی کلے چیز مقابلی جوی یا دوئی معلومی دیکھے او سوال بلدہ در غیر و قضیبان اللہ علیہ نے غیر الموضوع علیہ میں دس بیر جلل موضوع علیہ کا لیکن نفی دے کے مقام مراد دے لیکن جان العالم علی الجاہل جواب دارے تو قرآن حکمت دارے لا خود دلالت کی بس صرف نفی باندھے غیر و دلالت کی وہ مغایرت باندھے خالص جدا والے ماندارا منام علیہ من غضب صرف نفی نہ دے اور ضلال بلکہ ندی و دہی کو مابین کی پورا مغایرت دے پورا مقابل ہے مغایرت کی کلی اڑے فرق دے دلال کی بری بانی سے منعمل ہے ہمبانی واجب نہیں سے اسباب و تغضب و تو ضلال نہ وزان بچ جاتی تب اس نے ہو جائے گی ارے وہ مغایرت قائم ہی کر دا فائدے مغایرت پر لفظ اللہ کی نہ حاصل ہے دے الفاظ وہ دے بدل روڑ کی بیافیدی یو خدا نے انعام تالیہم خاندان سراد مستقیم تھا اول کو بشارت ورک
پنعمتن دنیاوی اوخروی انعمت علیہم. اس والا تخویف اور تحدید ورکی دا سواہ دا غضب ہے اس اے انعمت علیہم زان والے دا غضب دا سواہ بنا بشکے اور دزولان دا سواہ بنا بش زان ساتے اصل اس بازار کے استشے نعمتن زنزائل نشی بل تکمیل دے انسان لازی بصفت ثبوتی اور سلبی سا ادوار کامل نمگو الانام تعلیم کی صفت ثبوتی اور غیر موضوع علیم کی صفت سلبی دے. الموضوع علیہم دل تم سوال ہے دل تیدا سولے نیشی اللذین غضب اللہ علیہم اللذین لیکن مخی اللذین انام تعلیم تانے جواب دار قرآن کریم کے عام طور افعال احسان و رحمت نہ اضافت اللہ تعالیٰ تکی براہ راست وہ طریقہ فاعلیت اور افعال جزا و عقوبت سی ایک اللہ کی نسبت کی وہ طریقہ مشغولیت اور بنا دا بائیں حدیث بانے و شر رولے سی لے دا شر نسبت اس طریقے حقیقی سری اللہ تنی پکار والے خلق و ذہن کی غلط فکر راضی کا اگر سپاہی نے آگاہ دے اس کی غلط مشغول کیا ہو کیفیت فرق انعام تعلیم کے انعام کو صرف اللہ کرے بل طرف نے انعام نشتا اور مغضوب علیہم مشغول دل رہو سے تعمیم راشی دا جہاد و دا غضب پتہ ہے سے خلق بانے غضب دا اللہ دا طرف نمشترے دا ملائکو دا طرف نمشترے مومنان دا طرف نمشترے بلکہ دا خبت تابدار دا طرف نوہم بھی پا قیامت کی ولی غضب دے تو سرائی مرادف دا قریب لفظ لعنت تا رد لعنت ذکر قرآن کریم بتامیم سرکڑے گا ان الذین یکتمون ما انزلنا کی دا اللہ لعنت دے بدی و دلائمین لعنت دے سخت دنیا کے دے اب وہ قیامت کی یلعن بعض ہم بعضا سورہ عنکبوت کے برائش قیامت کے تابدار و پخپل مطبوعین ناکارا ملان پیران بانے لعنت کیوں نہ کہیں غضب لعنت دار طرف نہ لے گا بتانا نعمت سر شکر کرو عجیبی وہ شکر کے اول واجب دار شکر مانا بر اس قراشی کہ نعمت نسبت پر منعم تک ہے اسے کہ نام ہے نسبت کو اور قوت و غضب کی خدا مقتدا نہیں لگا ان کو سیغل تعمی مانے پر ہوتے بلدان نمون اعمال ام نیکان خلق دی دائی تعین و تفصیل دلالت کی جدادی سرد اللہ تعالی محبت دے محبت موضوع علیہم ناکار خلق دائی نفو نفرت پکار دے دائی پر ذکر کی زیاد تعین و تفصیل و نکر بلی شیخا تفصیل تیجت نشترے الموضوع و محفوظ غضبنا دائنسی غلم مفعول مخی مولیو دا اللہ صفت دا مخلوق صفت کے با فرق کہے دا سوائے غضب دا اللہ پا صفت کے ستے لے لکی نا اہل لغت لکلی لسان لرب عقوبت تو ناراضگی اور لعنت دے دے لکی غضب دا اللہ سزاور کل خپکیر لعنت کل رحمت نہ محروم اول عدیت بیان صفات الجلال والا عظمت ہوئی ہاں غضب پر صفت دے انسان کی صدا ہوئی اگر بیا بے زری وغیرہ نہیں کری پر صفت دے انسان کی غضب اگر سوران نفس دے اندراز دل انتقام دوین جوش دے بلڈ پریشر پیدائش
کلچ نے گستشی ارادی دری سے بدل اسلم مکم رحمان رحیم کی نقصان مکو ہے کم سے کشاف کرے اور بیزاری پھراوڑے صرف ازب خبص دادا اللہ نے انسان صفت دے حقیقتا اور نہ تے نسبت کے لیے شی مجازا نہ تو غلط ہوا ہے بغایا تو سر دا اللہ صفت جدا ہے نہ مخلوق جدا ہے دا صفت دا اللہ تعالیٰ رے حقیقتا دا دشان سر مناسب دے انسان دا پارا حقیقتا دا ہی دشان سر مناسب مادر حضر قرآن کریم کے مختلف تعبیرات سر سلیل اس کرت ذکر رہا دا اللہ پا صفت کی پینزل اس کرت ذکر رہا واقعی دا بندہ پا صفت کی ذکر رہا دری لفظ مرادفات سرے ہم مانا لبنا حضر نالا و قرآن کریم کی لفظ انتقام شتا لفظ عذاب شتا لفظ عقاب شتا لفظ لعنت شتا لفظ سخط شتا ہم مرادفات بالکل وجہ نہیں خام خاضی بمینس کی اور پہ استعمال کی فرق ہے معنوں کی لگ فرق رہ دی انتقام کی مانند نفرت پرتے بڑی میشی مڑائی رائیت انتقام نقمت عزیز و انتقام پائی کی مانند نفرت پرتے عذاب کی مانند سزا اور ظاہر قول دفوق حالت عذاب کو مانا کی برائش صرف داب کی پرتے پلانت کی مانند درکول رحمت نہ رحمت خاصا محروم قول دا مقصد سخت کے معنی تو سخت افغان مقصد وہ سچی ہو سخت خبر اور ہر چیز غضب دے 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 تل تو شامل لفظ دے ماں دمخ کے سورہ فاتحہ جامع الفاظ روڑی مانس لفظ غضب غضب اللہ تعالی انتقام تم شامل عذاب و عقاب تم شامل لعنت تم شامل سخط تم شامل عام لفظ ہے موضوع علیہم مصداق کو گورا سوگ دی حدیث امام ترمذی امام احمد ابن ابی حاتم اور ابن کثیر رانا کلکڑی حدیث آنے موضوع علیہم یہود دیو دعائدین نصارائی حدیث امام ترمذی یعنی حدیث حسن غریب دے ماں بو اسحاق حویلی ابن کثیر بانی اور تعلیق کو روکڑے اس ہم جو اندر اوئی مدار دے حدیث کو عباد بن حبیش راوی باندھے دے عباد بن حبیش ابن حبان حیثمی دعوت توثیق کرے زابی بن قطان عبت مجھول ویلی اور سند دے کے اختلاف دے لیکن صرف پریدوں میں نقد بانے صرف دعو جو جاتی صحیح نہ دے امام ترمذی تصدیق نہ کرا تو حسن میں لے گا خیر دے حسن لغیری مرادفی گرم موقوف روایتوں دے باپ کس طرح ابن جریر نے نقل کری اگر جہاں موقوف کس تو ضعیف ہو سمن قطعی لیکن دری پتائید کے قرآن سترے قرآن کریم نے معلومی جو مغضوب علیہم یہودیان دائی مصداق دی گا ٹک دے کلے اور حدیث ضعیفی دے سند پہ لحاظ لال بھائی ضعف تو بولے شدت ضعف نہیں یا دائیں چرانی تائید سی تو آپ والد صحابہ آسان صحابہ کی بھی نہ بے رد کہے کلے کی مانت آئے کو قرآن کی موجودی بے والے رد کہے دیو جن تصارو پتہ تذیب دادی سی نہ بکار عبادت جلتی شروع کی وضاحت ضعیف دے نہ ٹک دے ضعیف دے گسنگ ہوئے ضعیف دے سند بل سن رشتہ ہوگا نہ یہ تحقیق ہوگی
خدا زوب د سند دے ٹکرا آئے دا زوب د سند دے استدلال نمک کے گروس کرے دیدم قتل بائے دانے دا زوب پہ شدت درجہ کرے ہو کنا کو خفت درجہ کرے بیا دارنگ دے عزیز زہی بانی سلف صحابہ و تابعین شرط عمل کرے ہو کنے میں کرے دا اصول دا حدیث ترمذی وغیرہ ذکر گئی ہر حدیث ضعیف نرد کی دغی امور تو اعتباری پکی نبال صورت دغی حدیث مانا ہوں گے تو قرآن کی موجود تھا قرآن کریم کی غضب اکثر نسبت اکڑے یہودیان ہوتا تو کدی سورہ بقرہ کی ورائش جوش پیدا ہے فباؤ بغضب من اللہ فباؤ بغضب من اللہ غضب اد زلال اطلاقی پا نصاراو بانی کڑے سورہ مائدہ کی وہ آیت کی ظلو و ظلو گمراہ شن اور خلق کی گمراہ کر ذکر مشہور دار ہے مغضوب علیہم یہود دی اور ظالین دی نصارا ددی لا سیدھا نشی کے دے مغایرت بکیر ددی نوزان ساتھ ہے یہود و نصارا ہاں ددی نور مصداقات مفسرین لکھے باوی مغضوب علیہم آن توی چی کفر بالکل خکاری اور ظالین منافقین توی دا تفسیر سراج منیر لکی شربینی دا فرق درین قول غازی لکلے تفسیر کبیر کی مغضوب علیہم آن خلق تی چی پا عمالو کی خطا شیری اور خطا کفر ترسیدلے اور ظالین آئی چی پا عقیدہ کی غلط شیری خدام کفر ترسیدلے اغام علی اور دا عقیدتن بل قول دارے چیزوار المغضوب علی ما خلق دی چیز سرد علم نکم راشید زد و حسد دوائی اور مغضوالین چی دا غری چیز جہد دوائی نکم راہ دام راضی و بے کسیل نکلی رجعنی درات مغضوب علیہ میناتی کافر اور ظالین چیز را جہدی کافر زکر ایک اوسی اصوال بیراش اگر چھ حدیث مرفوش تھا اور حسن حدیث تھے داولی دی مفسرین بیراغینا تجاوز کرے تفسیر چی پہ حدیث کی نبیان نور افواد نظام نسل ذکر کرے چھ دائم اقصد دے ادارے دارے لائم ہوئی جواب داول ایک دا حسنت دائے حدیث صحیح نہیں ندانے دوری نے آیت دا پارا دا قرآن کی نور آیتو نشترے چھتا غضب مصداقو نے بیان کری رسو آئے ہو زلال بیان کری سکر تعمیم کے لیے چھتا تعمیم پر کی جائز ذکر ہے بل جواندان حدیث کے یہود و نصارا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرے وہ دیر تخصیص نہ ہوئی دیر تمثیل ہوئی فاہ وقت کی چکل قرآن راتا نتا مغضوب علیہم مصداق سوکو من یہودیان دا ظالین مصداق سوکو نسوارا دیتا مصداق و تمثیل ہوئی دیتا تخصیص نئے لیکی موائی پرے کی تعمیم خلی تعمیم یہود و نسوارا و سرسرا تعمیم کے پا مغضوب علیہم ظالین کے اولی وقت اسے تو قرآن کریم ہوگو رہے تفسیر موضوع علیہم دا قرآن نراوالے سنگ برالے ذکر و اسباب الغضب قرآن کریم کی سا اسباب دا غضب ذکر کری سنگ ذکر کری آیتو نو گورا پائیں کہ دا غضب ذکری نو اثر اس عمل ذکری کر مقررات الحضب کی نوولس آیتو ندا سیری وولس اسباب الغضب لطائف کی مراجعہ مکری اولس اسباب دا غضب دی اما اسباب دا غضب چی گوئے نٹک دا عام طور پر یہودیان کے موجود
قرآن کو اس سے تخصیص نہیں کرنا. سورہ بقرہ اس میں آیت کی آس باپ سو یو تبدیل اللہ علیہ نعمت دوہم کفر بیانت اللہ دوہم قتل دا انبیاء سلوم احسان دا اللہ پینزم دا حدود شریعانا اعتداء تجاوز کا دا پینزا سباب شو وعقیدہ کو یہودو کیوں دا پتی امت کیوں لے احسان اور اعتداء نرہ دیسا دا سورہ بقرہ نبی آیت کی لینی کفر بالقرآن عنادن دا سبب دا غضب دے. سورہ نساء کی اتنی نبی آیت کی ہوئی قتل دا مومن عامدن پتی امت کی سوکو کی کہا مومن ذرا قصدن قتل کی. سورہ مائدہ شپیت آیت کی ہوئی زدین حقنا نفرت کول پائیوان تان کول. سورت انفال شپاس آیت کی ہوئی میدان جنگ کے میدان غزا کے تخت دل. سورت اعراف یوسف کو بندوز کی ہوئی اللہ بانے افترا درو جوڑا دل. ہاں سور اعراف یہ اویا کی ہوئی نمواہدین سرائے جگڑے پاسمائیں شرکیوں کے گول نمون ایمین اخبر معبودان اللہ معاہد سڑے ہوتے ہی جانم غلط تھے غوث اعظم اور تمو ہے داتا اور تمو ہے گنج بخش اور تمو ہے دیوی وہی وہ مڑا ہوں مشران دا سویری دا سکت گا مغزوب علیہ ہم نکر دیو مت کشتا. سورت وحا کی شپک اتیا کی ہوئی دو عدید نبی نے خلاف کول اغوا دکڑی سنتی دا سورۃ طہٰ یوتیا گئی اور رضب اللہ تعالیٰ کی طغیان کا وجہ من و صلاح کی طغیان جائی کرو. سورہ نحل یوسف شپک کی ہوئی مرتد کی دل اگر کپر امت کے سکھ مرتد سے. سورہ شورا شپاڑ سایت کی ہوئی دلان کو بارہ کی جگڑے کا وجہ دعوت توحید کی اسماء و صفات کی. سورہ ممتحن دیانت آیت کی ہوئی نومیدی اور انکار کے وقت باس باس الموت نہ ایک تفیان کی قیامت نہ ملی. سورہ فتح شپکم آیت کی ہوئی فاللہ بانی ظن نسو بد گمان نہ کول تاولہ سسباب دی نداو پر امت کی مشتگان ذکر پر ایک تعمیم راجی دیو جنتی کے مشرکان منافقان کافر عین عزی مرتدین قاتل دا قدر عام عزی میدان جہاد نہ تیخت کون کے شرکی رمون کی جگہ کون کے نٹل پہ گلا آخر کر دا مغضوب علیہ مخلق دی دا عمرون جرے پہ صحابوں کے نو غیر المغضوب علیہ ولا الضالین